مثالی خاتون تو وہ ہے جو برائی سے روکتی ہے، خود بھی رکتی ہے اور برائی سے روکتی ہے، خود اللہ سے ڈرتی ہے اور اللہ سے ڈراتی بھی ہے۔ آئیے ایک حدیث لیتے ہیں، صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 5974۔ تین آدمی کا واقعہ تو جانتے ہی ہیں، تینوں آدمی جا رہے تھے، بارش ہو گئی، تینوں کے تینوں غار میں گھس گئے۔ ایک نے کہا، کیونکہ غار کا منہ بند ہو گیا ہے، تو ایک نے کہا میرے ماں باپ بوڑھے تھے۔ دیکھیے، میرے ماں باپ بوڑھے تھے، یاد رکھیے گا، ماں باپ بوڑھے تھے۔ جب بھی آتا، بکری لاتا، دودھ دوتا، ماں باپ کو پلاتا، پھر اپنے بچوں کو پلاتا، پہلے ماں باپ پھر بال بچے۔ ایک مرتبہ میں لیٹ آیا، ماں باپ سو گئے، میرے بچے پیاس کی وجہ سے منہ رگڑ رہے ہیں، لیکن میں نے دھیان نہیں دیا، پوری رات دودھ لے کر میں کھڑا رہا، اے اللہ تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے ایسا کیا، تو ذرا پتھر کو کھسکا دے تاکہ ہم نکل سکیں۔ پتھر ذرا کھسکا لیکن نکل نہیں سکے۔ نمبر دو، ایک وہ آدمی تھا جس کی چچا زاد بہن تھی، بڑی خوبصورت تھی، وہ چاہتا تھا کہ اس کو برائی میں پھنسائے، لیکن وہ لڑکی پھنسی نہیں۔ اللہ والی عورت کو کوئی بیوقوف بنا نہیں سکتا، جو اللہ سے نہیں ڈرتی کوئی بھی بیوقوف بنا سکتا ہے، اور اللہ والی عورت آخری دم تک اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرتی ہے، اور شرم و حیا اس کا زیور ہے، لیکن جو اللہ سے نہیں ڈرتی، اللہ کا ڈر اور خوف نہیں ہے، تو اسے گھوم رہی ہے، دوسروں کو حقیر سمجھتی ہیں، مولوی ملاؤں کو بولتے پرانے زمانے کے لوگ ہیں، ان کا ذہن کیسا ہے، یہ لوگ آزادی کو چھین رہے ہیں، اور آزادی کے نام پر بیچاری عورتوں کی کس طرح عزت لوٹی جا رہی ہے۔ کاش کہ یہ سمجھ ان کو آ جائے، کاش۔ بیچاری نے تو اپنے اوپر بوجھ لے لیا ہے، اب دیکھ لیجئے کتنا بوجھ، گھر کا بھی بوجھ ہے، باہر کا بھی بوجھ ہے، گھر پہ بھی کام کرنا ہے، باہر بھی کام کرنا ہے، گھر میں بھی سب کو خوش کرنا ہے، باہر بھی خوش کرنا ہے، کہاں کہاں خوش کرے گی وہ، پوری مارکیٹ میں ان کا ہی قبضہ ہے۔ یعنی آپ نے مردوں کو آرام دے رکھا، یہ نہیں کہا جائیے آپ آلو لے کر آئیے، پیاز لے کر آئیے، لہسن لے کر آئیے، خواتین ہیں ایسی، لیکن ایسی بہت کم ہیں، پوری مارکیٹ میں خواتین ہی کا قبضہ، اگر مرد گھس جائے تو پھر نکلنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے۔ جی، خود بوجھ مول لے لیا، لیکن اللہ والی عورت برائی سے بچتی بھی ہے اور بچاتی بھی ہے، یہی مثالی خاتون ہے۔ ایک مرتبہ بیچاری مجبور ہو گئی، تو اس کے چچا زاد بھائی نے کہا کہ 100 دینار پر معاہدہ طے ہو جائے، اور غلط کام کرنا، اللہ والی عورت کبھی تیار نہیں ہوتی۔ دیکھ لیجئے کیا حالات چل رہے ہیں، شادی سے پہلے ہی کچھ جگہوں پر کیا ہو رہا ہے، کچھ بہنیں کیسی ہو گئیں، تعلیم کے نام پر کیا ہو رہا ہے، سوچنے کی ضرورت ہے۔ گھر سے بستہ لے کے تو نکلے ہیں، بیگ لے کے تو نکلے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، کس کے ساتھ گھوم رہے ہیں، کبھی کبھی الٹا بھی ہو جاتا، کیا معلوم دل آ گیا کسی پر، نہ شکل ہے نہ عقل ہے، اور جو جم گیا تو جم گیا، عشق اندھا ہوتا ہے، بہت پریشانی۔ ماں باپ نے پڑھایا لکھایا کس کام کے، مثالی خاتون برائی سے روک رہی ہے، خود رکتی ہے روکتی ہے۔ اس عورت نے آخری دم تک بڑی کوشش کی اور کہا، یا عبداللہ اتق اللہ ولا تبتغی الخاتمہ الا بحقی، اللہ کا بندہ اللہ سے ڈر جا، غلط کام مت کر، تو بغیر مہر کے اس کو کیوں کھول رہا ہے۔ وہ بندہ ڈر گیا، وہ اللہ کا بندہ ڈر گیا، چچا زاد بھائی ڈر گیا اور غلط کام نہیں کیا، اے اللہ تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے ایسا کیا ہے، ذرا پتھر کھسکا دے، کھسک گیا لیکن نکل نہیں سکے۔ تیسرا آدمی زور لگاتا، تیسرا آدمی نے کہا، اے اللہ میرے پاس مزدور تھے، اس نے مزدوری نہیں لی، میں نے اس کی مزدوری کو تجارت میں لگا دیا، پھر کچھ دنوں کے بعد آیا اور کہا میری مزدوری دیجئے، تو میں نے کہا بھیا یہ سب تیرا ہے لے جا، اس نے کہا ارے سیٹ صاحب کیا مذاق کر رہے ہیں، ارے میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، یہ سب تیرا ہی ہے، اب آپ ہی بتائیے کون سیٹ ہے جو اپنے نوکر کو سیٹ بنا دے گا، آج کل سیٹ لوگ تو یہی چاہتے بھیا وہ نوکر ہی بنا رہے، لیکن اللہ والے سیٹ اپنے نوکر کو بھی سیٹ دیکھنا چاہتے ہیں، بولے جی میں نے لگایا تجارت میں جا، یہ سب تیرا ہی ہے، یہ سب بکریاں تیری، یہ سب جانور تیرے ہیں، تو لے جا، اے اللہ تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے ایسا کیا ہے، اللہ آج میں مصیبت میں ہوں نکال دے۔ اللہ والی عورت جب برائی سے ڈرا دی تو وہ مصیبت سے نکلنے کا بہترین ذریعہ، تو یہ ہے مثالی عورت، جنتی عورت۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے
इस वीडियो को जरूर लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें। आपके इस चैनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ जरूरी है। आई प्लस टीवी, बेहतर जिंदगी के लिए। अपने केबल या डीटीएच ऑपरेटर से आई प्लस टीवी आज ही डिमांड करें। आई प्लस टीवी फ्री टू एयर और इंडियन रजिस्टर्ड चैनल है।